السلام علیکم، ویلکم ٹو وجیحاز کچن۔ اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کیجئے میرے چینل وجیحاز کچن کو، اور بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ میرے کوئی بھی لیٹسٹ ویڈیوز آپ سے مس نہ ہو پائیں۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بنانے جا رہی ہوں دہی کی کڑی۔ آئیے دیکھتے ہیں دہی کی کڑی بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ سب سے پہلے میں یہاں پہ لوں گی دہی 500 grams۔ میں یہاں پہ تھوڑا سا کھٹا دہی یوز کر رہی ہوں کیونکہ دہی کھٹا ہونے پر کڑی کافی ٹیسٹی بنتی ہے۔ کڑی کے لیے بیسن میں یہاں پہ لے رہی ہوں 4 tablespoons، پیاز ایک میڈیم سائز کی سلائس کی ہوئی کڑی کے لیے، اور ایک میڈیم سائز کی پیاز چاپ کی ہوئی پکوڑوں کے لیے۔ دہی کی کڑی کے پکوڑے بنانے کے لیے میں یہاں پہ لے رہی ہوں بیسن 100 grams، مرچ پاؤڈر 2 to 3 teaspoons، ہلدی پاؤڈر 1/2 teaspoon، لہسن کا پیسٹ 1 teaspoon، ہری مرچ کا پیسٹ 3 teaspoons، بیکنگ سوڈا 1/4 teaspoon، نمک، کوتھمیر 1 tablespoon، کری لیوس 15 to 20 leaves، سوکھی لال مرچ 2 to 3، باریک کٹی ہوئی ہری مرچ 3 to 4، زیرا پاؤڈر 1 teaspoon، ثابت زیرا 1 teaspoon، اینڈ آئل ایز ریکوائرڈ۔ آئیے ہماری ریسیپی کی طرف چلتے ہیں۔ دہی کی کڑی کے لیے سب سے پہلے اس کے پکوڑے بنا کر تیار کر لیتے ہیں۔ اس کے لیے بیسن میں سبھی انگریڈینٹس ایڈ کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلے اس میں ایڈ کروں گی بیکنگ سوڈا 1/4 teaspoon، نمک، ہلدی پاؤڈر، باریک کٹی ہوئی ہری مرچ، لال مرچ تقریباً 2 teaspoon، ادرک لہسن کا پیسٹ 1 teaspoon، باریک کٹی ہوئی پیاز، کوتھمیر اور کری پتہ۔ میں نے یہاں پہ کری پتہ کو تھوڑا سا باریک کٹ کر لیا ہے۔ میں اس میں ایڈ کروں گی تھوڑا سا پانی۔ اب ان سبھی چیزوں کو اس میں اچھے سے مکس کر کے آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا تھک بیٹر ریڈی کرنا ہے۔ دیکھیے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں نے ان سبھی چیزوں کو اچھے سے مکس کر کے اس طرح کا بیٹر تیار کر لیا ہے۔ اس کی کنسسٹنسی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک اسی طرح کا بیٹر آپ کو تیار کرنا ہے۔ اب ہم اسے ایٹ لیسٹ 10 minutes کے لیے ایک سائڈ میں رکھ دیتے ہیں، اس کے بعد ہم اپنے پکوڑے فرائی کریں گے۔ پکوڑے فرائی کرنے کے لیے آئل ہمارا یہاں پہ بالکل گرم ہو چکا ہے۔ آئیے اب ہم اس میں اپنے پکوڑے فرائی کرتے ہیں۔ اس طرح سے تھوڑا تھوڑا کر کے اس میں ایک سپون کی ہیلپ سے بیٹر ایڈ کر لیں۔ انہیں بالکل میڈیم ٹو ہائی فلیم پہ اچھے سے گولڈن براؤن کلر کے ہونے تک پلٹ پلٹ کر فرائی کر لیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارے پکوڑا بالکل پرفیکٹلی گولڈن براؤن کلر کے فرائی ہو چکے ہیں۔ ٹھیک اسی طرح سے ہمیں انہیں فرائی کرنا تھا۔ انہیں نکال لیتے ہیں۔ اب ان فرائی کیے ہوئے پکوڑا کو ایک سائڈ میں رکھ دیتے ہیں اور ہمارے کڑی بنانے کے پروسیس کی طرف چلتے ہیں۔ کڑی بنانے کے لیے ہمیں یہاں پہ دہی میں سبھی انگریڈینٹس کو ایڈ کرنا ہے۔ اس کے لیے ایک بڑے سے باؤل میں سب سے پہلے دہی کو ایڈ کر لیتے ہیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی ہلدی پاؤڈر، نمک، لال مرچ پاؤڈر 1/2 teaspoon، ادرک لہسن کا پیسٹ 1 teaspoon، ہری مرچ کا پیسٹ تقریباً 3 teaspoon۔ میں یہاں پہ دہی کی کڑی ہری مرچ میں بنا رہی ہوں، اسی لیے میں یہاں پہ ہری مرچ تھوڑا سا زیادہ ایڈ کر رہی ہوں۔ اگر آپ چاہیں تو ہری مرچ کے علاوہ صرف لال مرچ میں بھی دہی کی کڑی بنا سکتے ہیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی زیرا پاؤڈر 1 teaspoon اور بیسن تقریباً 4 tablespoons۔ اب ان سبھی چیزوں کو دہی میں اچھے سے مکس کر لیتے ہیں۔ میک شیور رہیں کہ اس میں لمس بالکل بھی نہیں رہنے چاہیے۔ کیا آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں نے اسے اچھے سے مکس کر لیا ہے اور اس میں بالکل بھی لمس نہیں ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی 1 glass پانی۔ اب اسے دوبارہ اچھے سے مکس کر لیں۔ بس بیسن اور دہی کا بیٹر ہمارا یہاں پہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہمیں اس دہی اور بیسن کے بیٹر کو اچھے سے چھاننا ہے۔ اس طرح سے اسے اچھے سے چھان لیں۔ دہی کی کڑی کو بنانے کے لیے اس سٹیپ کو آپ ضرور کر لیں، کیونکہ اس طرح سے دہی اور بیسن کے بیٹر کو چھاننے پر جب آپ کڑی بنائیں گے تو آپ کی کڑی کا ٹیکسچر بہت ہی سلکی، بہت ہی اسموتھ ہوگا اور آپ کی کڑی بہت زیادہ ٹیسٹی بنے گی۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ میں نے اسے اچھے سے چھان لیا ہے۔ اب اس بچے ہوئے بیسن اور مسالے کے مکسچر کو ہمیں یوز نہیں کرنا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کس طرح سے میں نے اسے بالکل اچھے سے چھان لیا ہے۔ اگلے پروسیس کے طرف چلتے ہیں۔ ایک پین میں بیسن اور دہی کے بیٹر کو ایڈ کر لیتے ہیں۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی تقریباً 1 to 1.5 glass پانی۔ اب اسے بالکل ہائی فلیم پہ دہی اور بیسن کا را فلیور چلے جانے تک اور کڑی کی کنسسٹنسی تھوڑا سا تھک ہو جانے تک اسے 10 to 12 minutes کے لیے پکا لیں۔ اور اسے پکاتے سمے آپ اس میں کنٹینیوسلی اسپون ہلاتے رہیں، ورنہ اس میں لمس بن جائیں گے۔ 10-12 minutes اسے پکا لینے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ دہی کی کڑی کی کنسسٹنسی پک کر تھوڑا سا تھک ہو چکی ہے۔ ٹھیک اسی طرح کی کنسسٹنسی ہمیں چاہیے تھی، کیونکہ ٹھنڈا ہونے پر یہ اور بھی تھوڑا سا تھک ہو جاتی ہے۔ اب میں اس میں ایڈ کروں گی پیاز، کری پتہ اور کوتھمیر۔
अब इन्हें भी इसमें अच्छे से मिक्स करके हाई फ्लेम पे 1 से 2 मिनट के लिए पका लें। बस अब हमें दही की कढ़ी को और ज़्यादा नहीं पकाना है। अब फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसमें हमारे फ्राई किए हुए पकौड़ा ऐड कर देते हैं। अब पकौड़ों को कढ़ी में अच्छे से डिप कर दें। अब इस प्रिपेयर की हुई दही की कढ़ी को एक साइड में रख देते हैं और इसका तड़का तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक पैन में मैं यहाँ पर ऐड करूँगी तकरीबन 3 टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो जाने का समय ऐड करूँगी ज़ीरा। अब ज़ीरा को इसमें 30 से 40 सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लें। इसे फ्राई कर लेने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी सूखी लाल मिर्च और करी पत्ता। अब इन्हें भी इसमें 8 से 10 सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लें। बस हमारा तड़का यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसे दही की कढ़ी के ऊपर डाल देते हैं। अब तड़के को कढ़ी में अच्छे से मिक्स कर लें ताकि तड़के का फ्लेवर कढ़ी में अच्छे से आ जाए। बस हमारी दही की कढ़ी यहाँ पर बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। आप इसे गर्मा गर्म वाइट राइस के साथ खाएं और एंजॉय करें अपनी दही की कढ़ी। जैसे कि आपने देखा कि इसे बनाना बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल है। आप इसे ज़रूर बनाएं, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इंशाल्लाह आपको ज़रूर पसंद आएगी ये रेसिपी। अगर आपको मेरे रेसिपीज पसंद आएँ तो आप इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें। और देखते रहिए वजीहास किचन। थैंक्स फॉर वॉचिंग। दुआओं में ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।